چودھری نثار علی خان کا ایف سی ہیڈ کوارٹر کا دورہ. وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار لنڈی کوتل پہنچ گئے. وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار کو ایف سی حکام کی جانب سے بارڈر مینجمنٹ پر بریفنگ دی گئی. وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار پشاور پہنچے جہاں انہوں نے قلعہ بالا حصار کا دورہ کیا. وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار کو ایف سی کے چاکو جبوا دستے نے سلامی پیش کی. اس موقع پر انہوں نے یادگار شوتا پر حاضری دی اور پھول بھی چڑھائے. وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان خیبر ایجنسی کی تحصیل لنڈی کوتل گئے جہاں انہیں مچھلی چیک پوسٹ پر ایف سی حکام کی جانب سے بارڈر مینجمنٹ کے حوالے سے بریفنگ دی گئی. وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان کو بارڈر پر سیکورٹی انتظامات سے متعلق بھی آگاہ کیا گیا.